يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج جس حدیث کو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اس کا تعلق ایک بہت ہی خوبصورت بات سے ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ اگر بندوں کو معلوم ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو میری امت تمنا کرتی کہ کاش پورا سال رمضان ہی ہو. سبحان اللہ. اس روایت کو صحیح ابن خزیمہ میں روایت کیا گیا ہے، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 190، حدیث نمبر 1886. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضور پرنور ہمارے پیارے پیارے آقا مکہ مدینے والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا خوبصورت ارشاد پاک ہے کہ اگر میری امت کو پتہ چل جاتا، معلوم ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو وہ تمنا کرتی کہ سارا سارا سال ہم روزے رکھیں اور اس کی برکتوں سے ہم لطف اندوز ہوں، تو وہ امید کرتے کہ کاش پورا سال رمضان ہی ہو.